अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट इंफॉर्मेटिव चैनल मोन टीवी से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हर शख्स अपनी जिंदगी के अंदर एक गिला करते हुए पाया जाता है कि उसके पास मसरूफियात इतनी हैं कि टाइम ही नहीं बचता। तो आज हमारा मौजूए गुफ्तगू इसी टाइम का बेहतरीन इस्तेमाल है। हम अपनी जिंदगी के अंदर वक्त को किस तरह बेहतरीन से बेहतरीन अंदाज में गुजार सकते हैं। तो देखिए, स्टूडेंट लाइफ के अंदर हर शख्स ने अपने लिए टाइम टेबल जरूर बनाया होगा और शायद कुछ लोगों ने उस पर अमल भी किया हो। लेकिन अब अगर आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ स्टार्ट कर चुके हैं तो आपके लिए ये ज़रूरी है कि आप अपनी तरजीहात को तय करें। और तरजीहात को तय करने के हवाले से मैं एक तजवीज़ दिया करता हूँ। उसके लिए ये सबसे पहले तो नंबर पर तो आप ये याद रखें कि हर शख्स इन तरजीहात को आसानी से अपना सकता है। इस सिलसिले में मैं आपको कुछ मशवरे देना चाहूँगा। आप जानते हैं कि एक हफ्ते के अंदर 168 घंटे यानी 168 आवर्स होते हैं। अगर आप रात के 8 घंटे सोते हैं तो हफ्ते में 112 घंटे आप जाग रहे होते हैं। अब आप समझदारी का मुजाहिरा करें और अपने इन 112 घंटों का ज्यादा से ज्यादा पॉजिटिव इस्तेमाल निकालें। खुद ही ये तय करें कि आपने अपने इन 112 घंटों को कैसे इस्तेमाल करना है। इसमें इस्तेमाल करने के लिए जो चीज़ सबसे पहले नंबर पर आती है वो है आपका बिजनेस या आपकी जॉब, यानी वो सोर्स ऑफ इनकम जिसके थ्रू आप अपना पेट पालते हैं। आप उन घंटों का सबसे पहले हिसाब लगाएं जिनके लिए आपको हर हाल में अपनी जिंदगी से वक्त निकालना ही होता है, यानी कि इनको आप उजरती घंटों का नाम दे सकते हैं। सबसे पहले आप इस चीज का हिसाब लगाइए कि किस तरीके से आप कितने टाइम के अंदर कितना पैसा कमा सकते हैं। इसमें खाने, इंटरनेट पर खेलने और बातचीत वगैरह करने का वक्त आप शामिल ना करें। जब आप ये तय कर रहे हों तो इस अमर का ज़रूर ख्याल रखें कि मुख्तलिफ अफराद उजरती काम को मुख्तलिफ तरह से अहमियत देते हैं। कुछ इसे बहुत कम करना चाहते हैं, जबकि कुछ अफराद का ख्याल होता है कि जितनी ज़्यादा देर तक मेहनत की जाएगी उतने ही ज़्यादा पैसे मिलेंगे। इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए बाज दोस्त ओवर टाइम तक लगाते हैं ताकि उन्हें ज्यादा से ज्यादा रुपया पैसा हासिल हो और वो अपनी जिंदगी को उतनी ही आसानी और आसाइश के साथ बिता सकें। और इसी तरीके से कुछ अफराद का ख्याल ये होता है कि खामखा की मशीन बन जाना कोई अक्ले इंसानी के मुताबिक काम नहीं, बल्कि हमें अपनी जिंदगी को खुशी के साथ, आजादी के साथ मजे लेकर गुजारना चाहिए। तो जहां हम अपनी जिंदगी को बनाने और संवारने के लिए अपनी लाइफ में कुछ घंटे उजरत के रखते हैं, इसी तरह अगर आप अपनी लाइफ के अंदर सुकून चाहते हैं, सक्सेस चाहते हैं और कामयाबी चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपने इन 112 घंटों में से कुछ घंटे रजाकाराना काम के लिए भी निकालने चाहिए। दूसरे नंबर पर जो ये रजाकाराना काम है, इसमें किसी गरीब बच्चे की तालीम हासिल करने में आप मदद करें। अगर आप उसकी फीस पे कर सकते हैं तो फीस पे कीजिए। अगर फीस पे नहीं कर सकते तो आप किसी गरीब बच्चे को उसकी ट्यूशन के अंदर, उसके पढ़ने के अंदर, उसके होमवर्क के अंदर उसकी ज़रूर हेल्प कीजिए। इसके अलावा हमसायों के साथ, अहले खाना के साथ उनकी मदद करना भी एक रजाकाराना काम में शामिल होता है। खाना पकाना, सफाई करना, बच्चों का ख्याल रखना जैसी घरेलू सरगर्मियां
خواتین کے لیے اسی کام میں شامل ہوتی ہیں۔ ریسرچ سے یہ بات معلوم ہو چکی ہے کہ والدین کی توجہ بچوں کے جذباتی اور جسمانی صحت میں بہتری کے لیے ان کے ساتھ انہیں کامیابیوں سے ہمکنار کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے لیے آپ اپنی زندگی میں خدا را ضرور کچھ گھنٹوں کو مختص کریں تاکہ آنے والے وقت پر آپ کے بچے اچھے اور کامیاب شہری بن سکیں۔ تیسرے نمبر پر ہیں تعلقات، ہمارے ریلیشنز۔ دیکھیے، بچوں کی ذمہ داریاں نبھانے کے علاوہ یہ بھی طے کریں کہ آپ ایک ہفتے میں اپنے شریک حیات سے گفتگو اور اسی طریقے سے بات چیت کرنے کے لیے کتنا وقت دیں گے۔ اس میں آپ اپنے رشتہ داروں کو شامل کریں، اپنے عزیز و اقارب کو شامل کریں کہ جو 112 گھنٹے آپ نے جاگ کر گزارنے ہیں، ان 112 گھنٹوں کے اندر آپ کے پاس اپنے دوستوں کے لیے، اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے اور سب سے بڑھ کر اپنی وائف کے لیے آپ کے پاس کتنے گھنٹے ہوں گے۔ اور چوتھے نمبر پر ہے تخلیقی سرگرمیاں۔ بہت سے لوگوں کو تخلیقی سرگرمیاں مطمئن رکھتی ہیں، یعنی کوئی نہ کوئی ہابی، کوئی نہ کوئی شوق اپنی زندگی کے اندر پالیے۔ یہ سوچیں ایسی سرگرمیاں ہوتی ہیں کہ آپ کی زندگی کو زندہ دلی میں کنورٹ کر دیتی ہیں۔ آپ اپنی زندگی کے اندر کتنے گھنٹے ان خوبصورت چیزوں کو دیتے ہیں جن کے اندر لکھنا، پرفارم کرنا، ویژول آرٹ کا دیکھنا، اسی طریقے سے اور کچھ کام کرنا جس کے ذریعے سے آپ کی ذہنی صلاحیتیں ابھر سکیں۔ اور پھر اس سے اگلے نمبر پر ہے تفریح یعنی انٹرٹینمنٹ۔ اس میں سپورٹس ہیں، ویڈیو گیمز ہے، ٹی وی ہے، اسٹڈی ہے اور آپس کے اندر بیٹھ کر کسی بات کے اوپر مذاکرہ کرنا ہے۔ ان چیزوں کو بھی ضرور کچھ گھنٹے آپ ایک ہفتے کے اندر دیجئے۔ اس کے ساتھ آپ کو نئی سے نئی چیزوں کا آئیڈیا حاصل ہوگا، تجزیہ کرنے کی عادت پڑے گی اور مطالعہ آپ کے ظرف کو اور آپ کی ذہنی صلاحیتوں کو ابھارے گا۔ اور اس کے بعد اگلے نمبر پر ہے آپ اپنا خیال رکھیے۔ اس کے اندر ورزش کرنا، کپڑے پہننا یا کپڑوں کی خریداری کرنا، اور سب سے بڑھ کر اگر آپ 40+ ہو چکے ہیں تو میڈیکل کی ضروریات کو ضرور مد نظر رکھیں، یعنی ڈاکٹر سے چیک اپ کا کروانا، اپنی میڈیکل رپورٹس کو پڑھنا، ان کے اوپر ڈاکٹر سے رائے لینا، اپنی زندگی کے اندر ورزش اور دوسری چیزیں جو کہ آپ کو توانائی مہیا کرتی ہیں، ان کا ضرور خیال رکھیے۔ اور اگلے نمبر پر ہے روحانیت۔ دیکھیے، آپ کسی بھی مذہب سے وابستہ ہیں یا آپ کی ذہنی رجحان کسی بھی چیز میں ہے، آپ اپنی روحانی سرگرمیوں کے لیے بھی 112 گھنٹوں میں سے کچھ وقت ضرور مقرر کریں۔ اگر آپ مسلمان ہیں تو 5 وقت کی نماز، اور اسی طریقے سے اگر آپ کسی بھی دوسرے مذہب سے تعلق رکھتے ہیں تو اپنے مذہبی خیالات اور رجحانات کے مطابق آپ اپنی سرگرمیوں کو ترتیب دیجئے، یہ آپ کو بہت اچھا وے دیں گی۔ اس کے علاوہ کچھ وقت آپ دیگر امور اور سرگرمیوں کے لیے بھی رکھیے، اور آپ جو باتیں میں نے عرض کی ہیں ان میں گنجائش ہے، آپ اپنے لیے مزید اچھا سوچیں کہ وہ کیا ہے اور اسے کتنا وقت دینا چاہیے۔ جب آپ ان امور کے لیے ہفتے بھر کے گھنٹے طے کر لیں گے تو ان کا ازسر نو جائزہ لیں اور آپ اپنے آپ سے سوال کریں کہ کیا مزید بہتری کی ضرورت تو نہیں۔ اس سے وقت کی کمی کے مسائل حل ہو جائیں گے اور آنے والے وقت پر آپ ایک کامیاب شخصیت کہلائیں گے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے مسائل کو سمجھنے کی اور اپنے لیے خود کو وقت نکالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے انفارمیٹو موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔